الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. جی ایک مرتبہ سورہ فاتحہ، تین مرتبہ سورہ اخلاص، اول آخر درود پاک پڑھ کے میری مل کر دیں انشاءاللہ. اصغر صاحب، معبود صاحب، فاروق صاحب، مبارک صاحب کے والد محترم حاجی محمد قربان صاحب، ان کی روح کے سالے ثواب کے لیے دعا کریں. بسم اللہ. الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرام وعلیہ وبارک وسلم صلی اللہ علی النبی الامی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیک یا سیدی یا مکی یا مدنی یا قرشی یا حاشمی یا مطلبی یا رسول اللہ مالک مولا تلاوت نعت خوانی بیان صلاۃ السلام کثیر کلمات خیر متفرق پارے تسبیحات آئے کریمہ درود پاک کلمے مکمل قرآن پاک مختلف مدارس میں فیملی نے، خاندان نے، دوست احباب نے پڑھا. آج کا یہ اتنا عظیم الشان اہتمام اہل خانہ نے کیا، میرے مولا ان سارے اعمال و افعال کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے وسیلہ جلیلہ سے تیری اعلیٰ و عرفا بارگاہ میں پیش کرتے ہیں، قبول فرما. مالک مولا ان سارے اعمال و افعال پر، اس پڑھائی پر، تلاوت پر، نعت خوانی، بیان، لنگر، نیاز، اس پر سارے اعمال پر اپنی شان، اپنی رحمت کے لائق اجر و ثواب عطا فرما. تیری رحمت سے ملنے والا ثواب جناب رسالت معاب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی اعلیٰ و عرفہ بارگاہ پیش کرتے ہیں، قبول فرما. آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وسیلہ جلیلہ سے تمام انبیاء کرام، صحابہ کرام، اہل بیت اطہار، ازواج مختارات، والدین مصطفیٰ، حسنین کریمین، شہیدان و اسیران کربلا، سیدنا غوث پاک، خواجہ غریب نواز، حضور داتا گنج بخش، تاجدار گولڑا سید پیر میر علی شاہ صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، اس علاقے کے جمیع مشائخ، سادات، علماء، حفاظ کی روحوں کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری امت کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. بالخصوص ان تمام نیک برگزیدہ ہستیوں کے توسل سے تیری رحمت سے ملنے والا ثواب حاجی قربان صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ کی روح پرفتو کو پیش کرتے ہیں، قبول فرما. میرے مولا کریم مرحوم کی قبر پر اپنی رحمتوں کا سایہ فرما. اے اللہ کریم ان کو قبر میں آقا کریم کی پہچان نصیب فرما، قیامت میں حضور کی شفاعت نصیب فرما، اور جنت الفردوس میں حضور کا پڑوس نصیب فرما. انسان ہونے کے ناطے میرے مولا غلطیاں خطائیں بھی ہو گئی ہوں گی، اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ان کی خطاؤں کو معاف فرما، سیئات کو حسنات میں تبدیل فرما. اے اللہ ان کی عظیم کاوش جو انہوں نے مدرسے کے لیے من کے اعلیٰ مسلم گجر خان میں ادارے کے لیے جگہ وقف کی، میرے مولا ان کی اس کاوش کو بھی قبول فرما کر ان کی بخشش کا ذریعہ بنا. میرے مولا ان کے بچے مبارک صاحب، محمود صاحب، فاروق صاحب، اصغر صاحب، اس خاندان پر، اس ساری فیملی پر اپنی رحمتوں کا سایہ فرما. حاضرین اور اہل خانہ کی جائز دعاؤں پر رحمت کی نظر فرما. میرے مولا ان کی علتیں، قلتیں، ذلتیں دور فرما. اہل خانہ اور حاضرین کے علم میں، عمل میں، مال میں، جان میں، اولاد میں، رزق میں، تقوی میں، نیکیوں میں، ایمان میں برکتیں عطا فرما. زمینی آسمانی آفات و بلیات سے ہم سب کی حفاظت فرما. وطن عزیز ملک پاکستان کو استحکام نصیب فرما. اے اللہ جئیں تو شان سے، مریں تو ایمان سے، ایمان پہ دے موت مدینے کی گلی میں، مدفن میرا محبوب کے قدموں میں بنا دے،
دیتے ہیں تجھے واسطہ ہم پیارے نبی کا، امت کو خدا یا رہ سنت پہ چلا دے، عطار سے محبوب کی سنت کی لے خدمت، ڈنکا تیرے دین کا دنیا میں بجا دے، کہتے رہتے ہیں دعا کے واسطے بندے تیرے، کرد پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمد للہ رب العالمین، بحق لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔